बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप तमाम नाज़रीन और सामीन खैर आफियत से होंगे। नाज़रीन, कुछ बहुत बड़ी खबरें इस वक्त मंजरनामे से सामने आ रही हैं। एक जानिब तो रशिया के दारुल हुकूमत मॉस्को में एक शॉपिंग मॉल पे एक हमला हुआ है, एक टेररिस्ट अटैक हुआ है और इसमें मुतअद्दिद लोगों की हलाकतें और बहुत सारे ज़ख्मी हैं जो कि सामने आ रहे हैं। इसके साथ साथ आपको ये बताते चलें कि एक बहुत बड़ा हमला है जो कि इस वक्त अमेरिका और बरतानिया के जहाज़ों ने यमन पे किया है और अब तक का सबसे बड़ा और भरपूर हमला समझा जा रहा है, जो कि दो जगह पर एक जानिब तो हुदैदा के मकामात को कुछ निशाना बनाया गया है और इसके साथ साथ यमन के दारुल हुकूमत सना पर जो है वो शदीद बमबारी की गई है। किन किन इलाकों को टारगेट किया गया है और क्या तफसीलात सामने आ रही हैं, इसको भी इस खबरों में शामिल करते चलेंगे। तो अगर अब तक आपने हमारे इस चैनल पाक गोल्ड मीडिया को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सकें। इस वीडियो को लाइक करना और शेयर करना मत भूलिए और अपनी कीमती आरा का इजहार कमेंट्स में ज़रूर कीजिए। तो नाज़रीन, जो खबरें इस वक्त सामने आ रही हैं, एक बहुत बड़ा और ताज़ा तरीन हमला रूस पे किया गया है और रूस के दारुल हुकूमत मॉस्को को लर्जा दिया गया है, आग और खून में नहला दिया गया है। और जो खबरें वहाँ से सामने आ रही हैं, एक ख़तरनाक दहशतगर्दाना कार्रवाई मॉस्को में एक मॉल पे की गई और वो कार्रवाई उस वक्त की गई जब वहाँ एक कॉन्सर्ट जारी था और हज़ारों की तादाद में अफराद वहाँ मौजूद थे। तब जो है वो एक शदीद हमला किया गया और बहुत सारे लोगों को जो है वो उसमें हलाक किया गया और बहुत सारे लोग इस हमले में ज़ख्मी हैं। अब जो तफसीलात सामने आ रही हैं, एन आर्म्ड ग्रुप अटैक अ कंसर्ट इन अ शॉपिंग मॉल इन मॉस्को किलिंग अबाउट 15 पीपल। अब जो इस हमले की ताज़ा तरीन तफसीलात सामने आ रही थी, इसमें इब्तिदाई रिपोर्ट के मुताबिक एक हमला किया गया, कुछ हमला आवर दाखिल हुए उस मॉल में और वहाँ पर जो है अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी और उसके नतीजे में 15 अफराद फौरी तौर पे लुक़मा अजल बन गए। उसके बाद जो फिर खबरें सामने आईं और जिस तरह से फिर ये चीज़ें खुलती गईं और वाज़ेह होती गईं, उसके बाद रशियन मीडिया तास एजेंसी है वो इस खबर को क्लेम कर रहा है कि 40 पीपल्स वर किल्ड एंड मोर देन 100 इंजर्ड इन अ अटैक ऑन क्रॉकस कॉम्प्लेक्स। अब ये मॉस्को का एक क्रॉकस कॉम्प्लेक्स है जो कि शॉपिंग मॉल है और उसका एक फ्लोर जो है वहाँ पर एक कॉन्सर्ट हॉल है। उस हॉल में एक कॉन्सर्ट जारी था, एक मौसीकी का प्रोग्राम चल रहा था और वहाँ पे उस वक्त हज़ारों की तादाद में रशियन आम आवाम मौजूद थी। उन पर जो है वो शब खून मारा गया और उनके ऊपर अंधाधुंध फायरिंग की गई और उसके बाद जो है वो जो खबरें सामने आ रही हैं कि उस जगह को एक्सप्लोजन्स हुए, धमाके हुए और वहाँ पे शदीद आग भड़क उठी। After the shooting, an explosion occurred in a commercial complex in Moscow, resulting in a large fire. यानी पहले उन आवाम पर गोलियां बरसाई गईं जो कि अपना वीकेंड मनाने के लिए उस मॉल में मौजूद थे और मौसीकी का प्रोग्राम एंजॉय कर रहे थे और उसके बाद उस जगह को धमाके से उड़ाया गया और उसके बाद उस मॉल के फर्स्ट फ्लोर पे शदीद आग भड़क उठी। FSB रिपोर्ट्स अ सेकेंड एक्सप्लोजन इन अ कॉन्सर्ट हॉल नियर मॉस्को। इसके बाद रशिया की फेडरल सिक्योरिटी एजेंसी ने ये खबर दोबारा दी कि एक और धमाका हुआ, यानी पहले वहाँ गोलियाँ चली, उसके बाद एक धमाका हुआ जिसके बाद उस बिल्डिंग को आग ने अपनी लपेट में ले लिया और उसके बाद फिर एक और धमाके की रिपोर्ट सामने आई। अब इस वाक़े के फ़ौरन बाद अमेरिका का एक बयान सामने आता है जो कि बहुत ही हैरत अंगेज़ बयान है। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, द वाइट हाउस, देयर इज़ करेंटली नो इंडिकेशन ऑफ यूक्रेनियन इन्वॉल्वमेंट इन द शूटिंग इन मॉस्को। अब इस वक्त अमेरिका यूक्रेन की वकालत करते हुए सबसे पहले बयान दाग रहा है कि इस मामले में, इस शूटिंग इंसिडेंट में या इस टेररिस्ट अटैक के अंदर यूक्रेन की इन्वॉल्वमेंट नहीं है जो कि इस वक्त मॉस्को में हुआ। अब ये बात काफ़ी काबिले नज़र है कि एक जानिब तो रशिया और यूक्रेन का मुहाज़ काफ़ी अरसे से चल रहा है और जैसे ही ये इंसिडेंट मॉस्को पे होता है सबसे पहले अमेरिका की जानिब से तरदीद आ जाती है कि ये यूक्रेनियों ने नहीं किया है। इसका मतलब है कि या तो अमेरिका के इल्म में था कि किसने किया है या इसके पास कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन थी कि कोई ऐसा टेररिस्ट अटैक है जो कि रशिया पे होने वाला है। इसके बाद एक और तास एजेंसी रिपोर्ट कर रही है, अ हेलीकॉप्टर वर्क्स टू एक्सटिंग्विश द फायर इन अ कॉन्सर्ट हॉल नियर मॉस्को। अब इस खबर से वाज़ेह है कि ये आग इतनी ज़्यादा फैल चुकी थी कि आम फायर फाइटर्स या आम फायर फाइटिंग इक्विपमेंट से इसको बुझाना काफ़ी मुश्किल हो रहा था। जब भी ख़ास हेलीकॉप्टर्स जो कि आग बुझाने का काम करते हैं उनकी खिदमत ली गई और फिर उनकी मदद से इस आग को कंट्रोल किया गया। तो अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना शदीद दहशतगर्दाना हमला था जो कि मॉस्को पे हुआ है।
اس کے بعد یہ ہیلی کاپٹرز نے اس کو آگ بجھانے کا سلسلہ جاری رہا، اور اب تک کی جو تازہ ترین اطلاعات ہیں اس میں یہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ اب اس آگ پہ تو قابو پا لیا گیا ہے، لیکن اس خطرناک اور شدید حملے کے اندر 100 روسی باشندے اب تک زخمی ہیں، اور تقریباً 40 ایسے روسی باشندے ہیں اور روسی عوام ہے جو کہ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھی ہے اور ہلاک ہو چکی ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ جو پریزیڈنٹ پیوٹن کے اسپوکس مین ہیں ان کا ایک بیان سامنے آ رہا ہے۔ پیوٹن واز انفارمڈ آف دا انسیڈنٹ فرام دا فرسٹ منٹ اینڈ ہیز بین فالوئنگ این ایونٹ آف کراکس سنس دا اسٹارٹ آف دا ایونٹ۔ اب جو روسی صدر ولادیمیر پیوٹن کے اسپوکس مین کا بیان سامنے آ رہا ہے، دمیتری پیسکوف کا، پیوٹن کو اس حملے کے بارے میں فوری طور پہ خبر کر دی گئی جیسے ہی یہ حملہ وقوع پذیر ہوا۔ پریزیڈنٹ پیوٹن کو اس کے بارے میں انفارم کر دیا گیا، اور اس کے بعد پیوٹن اس کراکس کے معاملے میں شروع سے لے کر آخر تک جو ہے وہ اپڈیٹ رہے، ان کو ایک ایک لمحے کی خبر دی جاتی رہی، اور اس کے بعد جب تک یہ تمام حملہ آور ختم نہیں کر دیے گئے اسپیشل فورسز کی جانب سے، جو کہ رشین اسپیشل فورسز تھیں، انہوں نے پھر اس میں کارروائی کرتے ہوئے ان تمام دہشت گردوں کا خاتمہ کیا اور پھر اس حملے کو جو ہے وہ اختتام پذیر کیا۔ اب جو چیز سامنے آ رہی ہے بڑی حیرت انگیز چیز ہے۔ آئیسس کلیم رسپانسبلٹی فار دا اٹیک آن دا کراکس کمپلیکس ان ماسکو۔ اب داعش نے اس حملے کی ذمہ داری قبول کی ہے۔ ایک جانب تو اپنے آپ کو دولت الاسلامیہ کہنے والی یہ تنظیم اتنی دور جا کر رشیا کے اندر ایک حملہ کرتی ہے، لیکن اس کے نزدیک ترین جو اسرائیل ہے اس پہ اس کی کوئی جارحیت سامنے نہیں آتی، کوئی حملہ سامنے نہیں آتا، بلکہ یہ تمام کارروائیاں مغربی دشمن کنٹریز پہ ہی سامنے آتی ہیں۔ تو اب آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ داعش جیسی یہ تنظیم کس کے پیرول پہ پل رہی ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ جو ایک بہت بڑی خبر سامنے آ رہی ہے یمن سے سامنے آ رہی ہے، اور یمن پر امریکہ اور برطانیہ نے ایک بہت بڑا اور بھرپور حملہ کیا ہے۔ امریکن برٹش ایگریشن ٹارگٹ دا یمنی کیپٹل سنا۔ اب یمن کے دارالحکومت سنا پہ ایک بہت ہی بڑی کارروائی کی ہے امریکہ اور برطانیہ نے مل کر۔ اب جو خبریں سامنے آ رہی ہیں، دا امریکن برٹش ایگریشن ٹارگیٹڈ عطان اینڈ النہدین ماؤنٹینز ساؤتھ آف یمنی کیپٹل سنا ود 9 ریڈز۔ اب ایک وقت میں 9 حملے کیے گئے ہیں یمن کے دارالحکومت سنا پر، اور پورا سنا جو ہے وہ دھماکوں کی آواز سے گونج رہا ہے، اتنے شدید حملے ہیں یہ سامنے آ رہے ہیں۔ اب تک جب سے یہ جارحیت جاری ہے اور جب سے یمن نے بحر احمر میں ایک کارروائیوں کا جو سلسلہ شروع کیا ہے، اور اس کے بعد امریکہ اور برطانیہ نے جتنے بھی حملے کیے ہیں، ان تمام حملوں میں یہ سب سے بڑی کارروائی اور سب سے بڑا حملہ ہے جو اس وقت یمن کے خلاف امریکہ اور برطانیہ کا مشترکہ سامنے آیا ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ دا امریکن اینڈ برٹش ایگریشن لانچز 5 ریڈز آن المنیرا ڈسٹرکٹس نارتھ ویسٹ آف کوسٹل پروونس آف حدیدہ آن دا ریڈ سی۔ ایک جانب تو سنا پہ حملے کیے گئے یہ 9 حملے، اور اسی کے ساتھ ساتھ جو حدیدہ ان کا ایک پورٹ سٹی ہے یمن کا، اس پر بھی 5 حملے کیے گئے، اور یہ 5 حملے مختلف علاقوں میں یعنی المنیرا ڈسٹرکٹ میں کیے گئے، اور اس کے ساتھ ساتھ حدیدہ اور یہ ریڈ سی کا جو یہ بحر احمر کا سنگم ہے وہاں کوسٹل ایریا میں یہ حملے کیے گئے، اور متعدد سویلین سائٹس کو نشانہ بنایا گیا، اور ان حملوں میں کافی سارے سویلینز کی شہادتیں جو ہیں ان کی خبریں سامنے آ رہی ہیں۔ اب اس کے ساتھ ساتھ جو ہیڈ آف سینٹ ڈیلیگیشن نیگوشیٹر ہے ان کا کچھ بیان سامنے آ رہا ہے۔ اینی ایگریسو ریڈز ول ناٹ پریونٹ آور پیپل اینڈ دیئر آرمڈ فورسز فرام کنٹینیوئنگ ٹو ٹارگیٹ اسرائیلی شپس اور دوز ہیڈنگ ٹو دا پورٹ آف آکوپائڈ پیلسٹائن۔ ان تمام حملہ کرنے کے بعد بھی یمن پہ کوئی فرق نہیں پڑا، اور ان کا یہ جو بیان سامنے آیا ہے کہ یہ تمام حملے اسی طرح اگر یہ کرتے رہیں امریکہ اور برطانیہ تب بھی ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، اور ہماری عوام اور ہماری فوج جس طرح سے اسرائیلی جہازوں کو نشانہ بنا رہی ہے، اور ان تمام جہازوں کو بھی جو کہ اسرائیل کے بندرگاہوں کے لیے سامان لے کے جا رہے ہیں، وہ اسی طرح سے جاری رہیں گی۔ اب ہوتا یہی ہے جب امریکہ یا برطانیہ کی جانب سے یمن پہ جارحیت دکھائی جاتی ہے تو پھر اس کے فوراً بعد یمنی حوثی اپنی بھرپور کارروائیوں میں اضافہ کرتے ہیں، اور پھر اس کے فوراً بعد ایک شدید قسم کا رد عمل سامنے آتا ہے۔ تو اب ہو سکتا ہے کہ اس کارروائی کے بعد پھر دوبارہ بحر احمر اور خلیج عدن میں جو یمنی حوثیوں کی کارروائیاں ہیں ان میں شدت آئے، اور پھر اگلے آنے والے دنوں میں ہمارے سامنے یہ خبر آ سکتی ہے کہ پھر یمنی حوثیوں نے بحر احمر یا خلیج عدن کے پاس
کسی اسرائیلی، امریکی یا برطانوی جہاز کو نشانہ بنایا ہو اور ان حملوں کا پھر رد عمل سامنے آ سکتا ہے۔ اب ان حملوں کے ضمن میں جو سپریم پولیٹیکل کونسل ہے یمن کا، ان کا بھی ایک بیان سامنے آیا ہے۔ The attacks by the Zionist evil trio on the Republic of Yemen will not prevent us from continuing to support Gaza and the aggressors will be disciplined۔ اب یہ جس طرح سے امریکہ، برطانیہ اور اس کے ہواری مل کر یمن پہ حملہ کر رہے ہیں، آج بہت ایک خطرناک جارحیت کا سلسلہ دیکھنے میں سامنے آیا ہے۔ اس پہ پولیٹیکل کونسل کا بیان سامنے آ رہا ہے کہ یہ تمام کارروائیاں ہمیں مظلوم فلسطینی عوام یعنی غزہ کے لوگوں کی حمایت سے نہیں روک سکتی، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو جارحیت دکھانے والے ہیں ہم ان کو سیدھا کر دیں گے، ہم ان کو ڈسپلن کر دیں گے۔ تو یہ اس وقت بیان ہے۔ ایک جانب تو یمن میں اس وقت دھماکوں کی آوازیں اور مسلسل جو ہے جہازوں کی پروازیں جاری ہیں، امریکہ، برطانیہ کے جہاز مسلسل یمن کی ایئر اسپیس میں داخل ہو رہے ہیں اور کارروائیاں کر رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود جو یمن کے عوام ہیں ان کے حوصلے بہت بلند ہیں، اور ان تمام کارروائیوں کے باوجود بھی وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنی سپورٹ مظلوم فلسطینی عوام کے ساتھ جاری رکھیں گے، اور ان دراندازوں کو جو کہ امریکہ اور برطانیہ ہیں اور جس طرح سے جارحیت دکھا رہے ہیں ان کو بھی ہم پھر سیدھا کر دیں گے۔ تو یہ تھا اس وقت تک کا ہمارا خبرنامہ۔ اپنی قیمتی آراء کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے گا، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور ہمارا یہ چینل پاک گولڈ میڈیا، اس کو سبسکرائب کرتے جائیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد آپ سے ایک نئی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، تب تک کے لیے خدا حافظ و ناصر۔